رسول کی دو زخم میں کیسے جائے گی یہ امت رسول کی تو بھر دو جھولی بھر دو جھولی میری مشکل میں غم سے ہارے ہوئے حق مشکل میں غم سے ہارے ہوئے یا نبی کچھ خدا را ہمیں بھیک دو نبی کچھ خدا را ہمیں بھیک دو در پہ آئے ہیں جھولی پسارے ہوئے بھکت جھولی مخالف زمانہ کے گھر جائے ہم مخالف زمانہ کے گھر جائے ہم حالت بے کسی کس کو دکھلائے ہم حالت بے کسی کس کو دکھلائے ہم ہم تمہارے بھکاری ہیں یا مصطفیٰ صدقہ عطا ہو در پہ آیا ہو بن کر سا
نواسوں کا اور نواسوں کا کن نواسوں کا اور نواسوں کا کن کا پیدا ہوئے تو حق سے شریعت خرید لی جب ہو گئے جوان تو امامت خرید لی مادر سے بلد باپ سے طاقت خرید لی سجدے میں گردن کٹا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ سنا رہا ہوں حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زبان میں لکنت تھی آپ تھوڑا سا تتلا کر بولا کرتے تھے چند لوگ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور عرض کی یا رسول اللہ اذان کے الفاظ بلال صحیح ادا نہیں کر پاتے تو آج صبح کی اذان کسی اور سے دلا دیں لیکن اللہ کے رسول کو تو معلوم تھا کہ بلال کا عشق ایسا ہے اور بلال کو تو عرش والے بھی سنتے ہیں کہ بلال اگر اذان نہ دیں گے تو صبح ہی نہیں ہوگی ہم جیسے اور آپ جیسے لوگوں کے لیے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا کہ ٹھیک ہے آج بلال سے اذان نہ دلائیں کسی اور سے دلا دیں تو صبح ہی نہیں ہوئی شاعر نے اس واقعے کو کیسے قلم بند کیا ہے عشق بلال سماعت فرمائیے سچ
اچھا یہ واقعہ ہے اذان بلال کا ایک دن رسول پاک سے لوگوں نے یوں کہا یا مصطفیٰ اذان غلط دیتے ہیں بلال کہیے حضور آپ کا اس میں ہے کیا خیال کہیے حضور آپ کا اس میں ہے کیا خیال فرمایا مصطفیٰ نے یہ سچ ہے تو دیکھیے وقت سحر کی آج اذان اور کوئی دے وقت سحر کی آج اذان اور کوئی دے قدرت خدا کی دیکھو نا مطلق سحر ہوئی قدرت خدا کی دیکھو نا مطلق سحر ہوئی آئے نبی کے پاس پھر اصحاب باصفا کی عرض مصطفیٰ سے کہ یا شاہ انبیاء ہے کیا سبب سحر نہ ہوئی آج مصطفیٰ جبریل لائے ایسے میں پیغام کبریا جبریل لائے ایسے میں پیغام کبریا پہلے تو مصطفیٰ کو ادب سے کیا سلام پہلے تو مصطفیٰ کو ادب سے کیا سلام بعد السلام ان کو خدا کا دیا بیان بعد السلام ان کو خدا کا دیا بیان یوں جبرائیل نے کہا خیر النام سے یوں جبرائیل نے کہا خیر النام سے اللہ اور یہ کہوں پر تو جھولی میری آ محمد لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی پر تو جھولی میری آ محمد لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی پر تو جھولی میری آ محمد لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی بہت شکریہ محفل